نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسولہ الکریم۔ میں فقیر قادری سید عبدالحبیب رضوی۔ ابھی ہمارے ایک مقدر شاہ صاحب ہیں، عزیز اکولہ کے قریب میں رہتے ہیں، انہوں نے ایک پریشانی کے تعلق سے مجھے کہا، میں مسلسل پروگرام میں تھا جس وجہ سے ان کے مسئلے کا حل نہیں ہو پایا۔ ناک میں الرجی ہونا، بار بار سردی زکام ہونا، چھینکیں آنا، ڈسٹ وغیرہ کے لگنے سے یہ کیا ہوتا ہے کہ ناک کے اوپر اور پیشانی کے بیچ کی جو جھلی ہے نا وہ خشک ہو جاتی ہے، اور جب ذرا بھی ہوا وغیرہ لگتی ہے، ڈسٹ جاتی ہے، دھول وغیرہ، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ چھینکیں آنے لگتی ہیں، یا دائمی نزلہ ہونا، بار بار نزلہ ہونا، اور ناک کی ہڈی بڑھنا، خراٹوں کا آنا۔ ان تمام پریشانیوں کے لیے یہ نسخہ بہت ہی لاجواب اور باکمال ثابت ہوگا۔ بغور سماعت فرما لیں، کیا ہے کہ 25 گرام آپ سرسوں کا اصلی تیل لے لیں، مگر جہاں تیل نکالا جاتا ہے مشین سے وہاں سے سرسوں کا تیل لیں 25 گرام کا۔ یہ کرانے کی دکان والا تیل یہ اصل نہیں ہوتا ہے۔ اب 25 گرام تیل لے لیا ہے تو 5 گرام نمک، یہ جو گھروں میں پسا ہوا کھاتے ہیں یہ والا، آیوڈین والا نہیں، بلکہ نمک لے آئیں پتھر والا باہر سے، مطلب کسی پنساری کی دکان سے 5 گرام نمک باریک پیس کے پاؤڈر بنا لیں، اور وہ 25 گرام تیل کو مطلب کسی برتن میں ڈال کر اور اس کو آگ کے اوپر چڑھا کر اور اس کو گرم کریں ہلکی آنچ پہ۔ جب وہ خوب گرم ہونے لگے تو ایک ایک چٹکی ڈالتے جائیں۔ 5 گرام ہوتی کتنا ہے، 3-4 چٹکیوں میں، 5 چٹکیوں میں ختم ہو جائے گا۔ تو ایک ایک چٹکی نمک ڈالتے جائیں کہ وہ اس میں مکس ہو جائے۔ اب یہ جب ٹھنڈا ہو جائے تو اس دوا کو کسی بڑے منہ کی بوتل میں، جس کے اندر آپ کی انگلی چلی جائے، کانچ کی بوتل میں ٹھنڈا کر کے رکھ لیں۔ اب اس کو کیا کریں، سوتے وقت اپنی جو چھوٹی چھگلی ہے اس سے، یا پھر جو کان صاف کرنے والا بڈس آتا ہے اس سے، اس میں لے کر تیل میں بھگوئیں اپنی چھگلی کو، اور ناک کے پہلے ایک نتنے میں مساج کریں ہلکا ہلکا جہاں تک انگلی چلی جائے، مگر تیل اتنا زیادہ بھی نہ ہو کہ لیٹیں تو دماغ تک پہنچ جائے اور بیٹھیں تو ناک کے نیچے آ جائے۔ سمجھ گئے نا آپ میں کیا کہنا چاہتا ہوں؟ تیل اتنا ہو کہ بس اندر اچھے طریقے سے مساج ہو جائے۔ کوشش یہ کریں کہ اٹھنے بیٹھنے کی ضرورت ہی نہ پڑے، آپ چپ چاپ اس عمل کو کرنے کے بعد سو جائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل سے خراٹے بند ہو جائیں گے، ناک کی ہڈی کا بڑھنا بند ہو جائے گا۔ جن لوگوں کا ناک کا آپریشن ہو چکا ہے انہیں بھی فائدہ دے گا، بار بار الرجی ہوتی ہے، سردی زکام ہوتا ہے، چھینکیں آتی ہیں، انہیں بھی فائدہ دے گا۔ یہ عمل کریں اور فقیر کو دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چینل کو لائک، سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔